सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके। اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے محترم عزیزوں، آج میں آپ لوگوں کی خدمت میں ایک نیا چینل جس کا نام آؤ قرآن سیکھیں اور سکھائیں لے کر حاضر ہوا ہوں، جس میں ہم روزانہ قرآن کریم کو صحیح تلفظ اور صحیح ادائیگی کے ساتھ پڑھنے میں مدد دینے والی ویڈیوز اپلوڈ کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ نورانی قاعدہ، تمہیدی قاعدہ، چھ کلمے، نماز کا طریقہ، نماز جنازہ کا طریقہ، مسنون دعائیں، دعائے قنوت، درو شریف اور وغیرہ وغیرہ۔ امید کرتا ہوں کہ ان تمام ویڈیوز سے آپ لوگوں کی بہت زیادہ اصلاح ہوگی اور آپ لوگوں کو قرآن کریم سیکھنے میں کافی مدد ملے گی انشاءاللہ۔ بس میری آپ لوگوں سے اتنی گزارش ہے کہ میری اس محنت کو سراتے ہوئے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور میری ان ویڈیوز کو خوب لائک اور خوب زیادہ شیئر کریں صدقہ جاریہ کے لیے، خود بھی فائدہ اٹھائیں اور دوستوں اور عزیزوں کو بھی شیئر کر کے ان کو بھی اس کار خیر میں حصہ ڈالنے کی توفیق دیں۔ چینل کا لنک آپ لوگوں کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ جزاکم اللہ خیرن کثیرا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں۔ اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے۔ جزاکم اللہ خیرن کثیرا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔